السلام علیکم جمشید بھائی، عمران گجر خان سے آپ سے لیے تھے، آپ سے بچے لیے تھے، تو ابھی وہ ماشاءاللہ بڑے ہو گئے ہیں۔ آپ سے بات کی تھی کہ مادی جو ہے وہ بچے نہیں دے رہی، لیکن اس نے یہ بچے دیے ہیں، یہ چار ہیں ماشاءاللہ، بالکل ابھی تک ٹھیک ہیں۔ تو یہ چوتھا پانچواں روز ہے میں نے دیکھے ہیں، پہلے نہیں دیکھ سکا، تو یہ ایکٹیو ہیں بالکل، ایک دو تین چار۔ بس بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی صحت تندرستی دے اور ہمارے کاروبار میں برکت ڈالے۔ اچھا، اس ویڈیو کا مقصد کچھ لوگ سمجھے نہیں ہوں گے، یہ ہمارے ایگریمنٹ ممبر ہوتے ہیں، انہوں نے ہم سے خرگوش خریدے ہوتے ہیں اور ہر مہینے اپنے فارم کی اپڈیٹ ہمیں بھیجتے رہتے ہیں، اور یہ خرگوش ایک دفعہ ہم سے لے کر پھر 50 سال تک ان کی پوری نسل ان سے ہم خریدتے رہتے ہیں۔ ہمارا طریقہ کار کچھ دنیا سے الگ ہے، ہمارا طریقہ کار یہ کہ ہم آپ کو پہلے خرگوش دیتے ہیں، پھر آپ ان کے بچے حاصل کر کے ہمیں واپس بھیجتے ہیں۔ 50 سال کا ایگریمنٹ ہوتا ہے جس میں 35,000 کا آپ کو بچوں کا جوڑا دیا جاتا ہے، 30,000 کی مادی، 5,000 کا نر، 5 مہینے بعد بالغ ہوتے ہیں، پھر پٹھوں کا جوڑا 75,000 کا، 65,000 کی مادی، 10,000 کا نر، پھر بریڈر جوڑا 1,40,000 کا، 85,000 کی مادی، 55,000 کا نر، پھر اس طرح کو برانچ دی جاتی ہے 6,15,500 روپے میں، اس میں 8 جوڑے ہوتے ہیں، اس کے زیادہ پیسے بنتے ہیں، برانچ میں پھر آپ کا 70,000 تک جوڑا نکلتا ہے۔ تو اس معلومات کو دیکھنے کے لیے، سیکھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے آپ کو واٹس ایپ پر میسج کرنا پڑتا ہے، آٹومیٹکلی آپ کو ہمارے چینل کا لنک آ جاتا ہے، جوں ہی آپ سلام ہائے ہو جو بھی بھیجتے ہیں تو آپ کو آٹومیٹکلی لنک آ جاتا ہے۔ اس چینل میں جا کر A to Z پہلے سے آپ نے سب چیز کو سیکھنا ہے۔ کچھ لوگ کال کرتے ہیں وہیں خرگوش لینے، یہ فالتو کام ہے، 10 سال بھی نہیں سمجھا پاؤں گا جب تک آپ ہمارے چینل میں نہیں جو کہ وہاں خود اپنے آنکھوں سے نہیں دیکھو گے کیسے خرگوش آپ کو بھیجنی ہے، کیسے واپس آپ نے ہمیں بھیجنی ہے، یہ اگریمنٹ کیسے ہوگا، کیسے آپ تھوڑے پیسوں سے 3-4 لاکھ روپے مہینہ کما پاؤ گے، یہ پوری ڈیٹیل آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں۔ 0300-294-9494 اس واٹس ایپ پر آپ نے اپنا نام اور شہر کا نام بھیجنا ہے، میرا نمبر سیو کرنا ہے حاجی جمشید کے نام سے، یہ جمیل عبد کے نام سے، آٹومیٹکلی آپ کو لنک آ جائے گا، ویسے آپ کو انباکس میں میں بھیج دوں گا، لیکن پہلے پہلے جو لنک ہوگا چینل کا اس کو فالو کریں، اس کے اندر ساری معلومات پڑھیں، اس کو اسٹڈی کریں، ایک بہترین کاروبار اسٹارٹ کریں اور پیسے کمائیں، اور آپ کی سوچ سے بھی زیادہ منافع آئے گا، گارنٹی سے دیتا ہوں ان شاء اللہ۔ تو دوستو، میرا واٹس ایپ نمبر تو میں نے بتا دیا، جوں ہی آپ مجھے اپنا نام لکھیں گے، ایک بھائی نے نام بھیجا ہے، آٹومیٹکلی آپ کو 2 میسیج آ جاتے ہیں، یہ ایک وعلیکم السلام والا۔ اب دونوں کو دیکھیں ذرا، پڑھے، اردو میں کوئی انگلش نہیں ہے، اوپر چینل کا لنک ہے، دوسرے میسیج میں بھی چینل کا لنک ہے، یہاں پہ دیکھو ٹریننگ، پہلا جو ہے ٹریننگ والا آیا ہے، ٹریننگ، یہ ٹریننگ آپ کو یوٹیوب میں ملتی ہے، یہی ٹریننگ آپ کو فیس بک میں ملتی ہے، یہی ٹریننگ آپ کو ٹک ٹاک میں بھی ملتی ہے، لیکن آپ نے اوپر یہ واٹس ایپ کا چینل کھول دینا ہے۔ کھولنے کے بعد سب سے پہلے فالو ایک دفعہ کلک کریں گے اور دوبارہ بھی اس گھنٹی کو کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ساری معلومات آ جائے گی، یہ ہمارا ہو گیا آپ کے پاس چینل، چینل میں آپ کو مکمل معلومات ملے گی، سمجھو آپ کو معلومات کا خزانہ مل گیا، ٹھیک ہے۔ پھر اسی طرح یہ یوٹیوب پہ بھی یہ ٹریننگ وغیرہ پڑھیے، اس کے بعد آپ ہمارا گروپ جوائن کر لیں، یہ گروپ جوائن کر لیں 13 نمبر گروپ پہ جو بھی کوئی سامنے آئے، اور میں بھی آپ کو، مجھے آپ نام اور شہر کا نام بھیجو گے تو ان بکس میں بھی آپ کو یہ ٹریننگ بھیج دوں گا، اسی ٹریننگ سے بھی آپ ڈائریکٹ چینل پہ پہنچ جائیں گے، ویو چینل۔ لیکن دوستو، کسی کمپنی، آپ نے بس نام اور شہر کا نام بھیجنا ہے، اور یہ چینل جو آپ کو بار بار کہہ رہے ہو، یہ چینل یہ آپ نے دیکھ رہا ہے، اب یہ چینل آپ نے دوبارہ کہاں پہ دیکھنا ہے، دیکھو یہاں پہ تو چیٹنگ پڑی ہوئی ہے، آپ یہ اپڈیٹ کی جگہ دیکھ رہی ہے، یہ اپڈیٹ کلک کرو گے، یہاں پہ یہ چینل پڑا ہوگا، ہر وقت آپ کے پاس پڑ ہوگا، جس وقت آپ دیکھیں، اگر آپ نے فالو کو 2 دفعہ نہ پایا نا، ایک دفعہ فالو اور جیسے آپ کو بتایا اوپر، ایک دفعہ فالو اور ایک یہ بیل کے آنکھ کو کھولنا ہوتا ہے، تو آپ کے پاس پڑا رہے گا۔ دوبارہ بتاؤ، دیکھو یہ تو عام چیٹنگ کا خانہ ہے، جو ہی اپڈیٹ پہ مارو گے یہاں پہ یہ پڑا ہوگا، مکمل معلومات آپ کو مل گئی، کسی سے پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اچھا، اس ویڈیو کے پیچھے ایک چھوٹا سا ٹکڑا اٹیچ کر رہا ہوں، کیونکہ نئے فارمروں کے کچھ عجیب و غریب کمنٹ آئے تھے کہ حاجی صاحب، یہ خرگوش تو ہماری طرف 500-600 روپے کا جوڑا مل رہا ہے اور آپ اتنے مہنگے دے رہے ہیں، اور پھر 26,000 کا واپس خرید رہے ہیں، ایک جوڑا آپ ہمیں بیچیں گے اور 50 سال تک اس کے بچے پوتے پڑ پوتے، یعنی ایک جوڑا ہمیں بیچ کر اس کے ہزاروں جوڑے آپ نے واپس ہم سے خریدنے ہیں، اور 26,000 کا ہم سے واپس جوڑا خرید رہے ہو، جو کہ یہ خرگوش تو ہمارے بازار میں 400-500 کا جوڑا مل جاتا ہے۔ ایسے کمنٹس بڑے نئے فارمروں نے کیے ہوں، کوئی عجیب و غریب۔ تو میرے دوستو، پہلی بات یہ کہ یہ وہ خرگوش نہیں جو آپ کے محلے میں ہوتی ہے یا آپ کے بازار، یہ پاکستانی خرگوش نہیں، اس کو کہتے ہیں نیوزی لینڈ وائٹ،
جو آپ بازار میں خریدتے ہیں کچھ کبھی اس خرگوش کا وزن کریں وہ 1.5-2 کلو سے اوپر نہیں ہوتا ہے. اور یہ جو خرگوش ہوتی ہے بڑے ہوتے ہیں, بکری جتنے بڑے ہوتے ہیں یہ 10,50,000 کا ہم خود ایک جوڑا منگواتے ہیں امریکہ, بیلجیم, انڈونیشیا, ہالینڈ وغیرہ سے. تو اس کی تصویر اٹیچ کرو, اس کی 2 تصویریں دیکھو, یہ خرگوش ہوتی ہیں. تصویریں آپ لوگوں نے دیکھ لی ہیں. دوسری بات ہے کہ اگر یہی خرگوش, پہلے تو آپ کو یہ کوالٹی سوائے جمی ریبٹ فارمنگ کمپنی پرائیویٹ لمیٹڈ پاکستان سے دوسری جگہ ملے گی نہیں, کیونکہ یہ 4-4, 5-5 کلو کا ایک ہی خرگوش ہوتا ہے, 3.5 کلو سے اوپر ہوتے ہیں, اس کا کبھی وزن کیا کر لیا کریں. ہم جب جس کو دیتے ہیں 3.5 کلو ہمارا اسٹارٹ اپ پوائنٹ ہوتا ہے, 3.5 کلو پہ ان کو دے دیتے ہیں, اس سے کم خرگوش ہمارے پاس نہیں ہوتا. تو آپ کہیں اور سے لیتے ہیں تو پہلے ذرا ان کا وزن کریں, ترازو پہ رکھ کر 4 کلو 5 کلو کتنا وزن ہے, وزن آپ نے لازمی کرنا ہے. مطلب ہے کہ یہ خرگوش پہلے آپ کو کہیں سے بھی نہیں ملے گی. دوسری بات یہ کہ اگر یہی میرے والے خرگوش آپ کو کوئی فری دے بھی دے تو کوئی بھی آپ سے نہیں خریدے گا, کیا کرے گا آپ سے. آپ اس کا ایڈ لگائیں, آپ کا 10,000 کا بھی جوڑا سیل نہیں ہوگا, اور ہم آپ سے 26,000 کا جوڑا واپس خریدتے ہیں, کیونکہ ہم اس کو ایکسپورٹ کرتے ہیں اور ہم نے اس میں کروڑوں اربوں روپے کی انویسٹمنٹ کر کے پوری دنیا سے لنک بنایا ہوا ہے. اور یہ خرگوش کا کاروبار 1802 سے ہو رہا ہے, یعنی 250 سال ہو گئے, پوری دنیا میں بہت وائرل ہے, پاکستان میں کچھ بھی نہیں ہے. تو پاکستان میں ہم نے ایک نظام بنایا ہے, آپ لوگوں کو ایک آسان کاروبار, اس سے زیادہ منافع والا کاروبار پوری دنیا میں بھی نہیں ہے. جزاک اللہ خیر.